बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है ग्लोबल वॉइस टेलीविज़न और आज मैं आपको दिखा रहा हूँ इस्लामाबाद के I-8 सेक्टर एक्सप्रेसवे या इस्लामाबाद हाईवे के लेफ़्ट साइड का वो मंज़र जहाँ अभी दरख्त मौजूद है। और ये है वो पुराना इस्लामाबाद जो कहीं कहीं अभी मौजूद है और इन जालिम कातिल हाथों के दस्तर से फ़िलहाल महफूज है और नामालूम ये कब तक महफूज रहेगा, क्योंकि जिस तेज़ी से CDA और महकमा दाखिला यानी कि मोहसिन नकवी साहब इन दरख्तों की कटाई पर तुले हुए हैं। अब तक 50,000 के करीब दरख्तों का कत्लेआम किया जा चुका है और ये एक दरख्त का कत्ल नहीं है, ये दो ज़िंदगियों का कत्ल है। एक तो ये दरख्तों का कत्ल है और दूसरा इंसानी ज़िंदगी का कत्ल है, जो ये क्योंकि ये दरख्त ख़ुद एक ज़िंदगी है और दूसरे ये इंसानी ज़िंदगी को ऑक्सीजन फराहम करते हैं, यानी ऑक्सीजन की सूरत में ज़िंदगी फराहम करते हैं। यानी एक दरख्त जब कटता है तो एक तो उसका अपना कत्ल होता है और एक इंसान का कत्ल होता है। अभी मैंने आपको वो इलाका दिखाया जहाँ दरख्त मौजूद हैं और अब मैं आपको वो इलाका दिखाता हूँ जहाँ से दरख्त काटे गए I-8 की वो दूसरी साइड, जहाँ के बारे में ये दावा किया जा रहा है कि यहाँ 40,000 मज़ीद दरख्त लगाए जाएंगे, जो टोटल बकवास है। मैं नाज़रीन अभी आपको वो वाला पोर्शन दिखाता हूँ जहाँ से ये दरख्त काटे गए हैं और जो लगाए जाएंगे वो क्या हैं वो भी बताता हूँ। और लीजिए नाज़रीन, ये है वो पोर्शन I-8 का दूसरी साइड फ्लाईओवर की, जहाँ से दरख्तों का वो घना जंगल जो अभी मैंने दिखाया, यहाँ भी ऐसे ही था और ये काट के फेंक दिया गया है। और ये जो कहा जा रहा है, अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि यहाँ 40,000 मज़ीद दरख्त लगेंगे, लगा दिए गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ दरख्तों का तो नामो निशान नहीं रहा। अलबत्ता यहाँ जारी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी ये बता रही है कि यहाँ मज़ीद कोई दरख्त नहीं लगने वाले और इसको कंक्रीट में तब्दील किया जा रहा है। ये इस्लामाबाद का वो पॉइंट था जब 0 पॉइंट से आप फैज़ाबाद की तरफ आएँ तो इस तरफ आके फ़ौरन हवा ठंडी महसूस होती थी और उसकी वजह यही है कि इसके दोनों जानिब घने जंगल थे। जैसा कि एक्सप्रेसवे के दूसरी जानिब अभी कुछ दरख्त नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये साइड दरख्तों से पाक है। और अब यहाँ आप ये देख सकते हैं ये कंस्ट्रक्शन वर्क जारी है और ना मालूम यहाँ ये खुफिया तौर पर और खामोशी से कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है और स्ट्रक्चर बता रहा है कि कोई बहुत बड़ी इमारत है। कुछ लोगों का कहना है कि शायद यहाँ कोई यादगार बनाई जा रही है, अभी हाल ही में जो पाकिस्तान ने कोई कारनामा किया है उसकी याद में। लेकिन यह भी अनऑथेंटिक इतला है, ये बनेगी तो चीज़ सामने आएगी कि क्या है। लेकिन ये जो कत्लेआम है ये सिर्फ़ एक नस्ल का नहीं, आने वाली कई नस्लों का कत्लेआम है। इसकी वजह से इस्लामाबाद का टेम्परेचर जो पहले ही बढ़ चुका है ये 50 से भी ऊपर जाएगा और जो यहाँ पे गर्मी का लेवल होगा जून जुलाई में वो नाकाबिले बर्दाश्त होगा। इस्लामाबाद जिसकी खूबसूरती और जिसका हुस्न ही यहाँ के दरख्त थे, वो दरख्त जो यहाँ का मौसम बनाते थे, वो दरख्त जो यहाँ का टेम्परेचर कंट्रोल रखते थे और वो दरख्त जो 80s की दहाई में यहाँ सफ़ेद हो जाते थे बर्फ़बारी की वजह से या कोहरे की वजह से, बल्कि रावलपिंडी के मरी रोड तक को भी ये मौसम ऐसा बना देते थे कि वहाँ भी हमने अपनी ज़िंदगी में हल्की सी बर्फ़बारी शदीद सर्दी के मौसम में होती देखी। और मारगला पर तो बर्फ़ गिर जाना एक आम सीन था, लेकिन जिस तेज़ी के साथ ये दरख्त काटे गए, इस्लामाबाद का न सिर्फ ये कि टेम्परेचर बढ़ा, माहौल ख़राब हुआ, एयर इंडेक्स जो है वो भी 200 से ऊपर चला गया, जो कि पहले कभी भी नहीं गया था। और एयर इंडेक्स 200 से ऊपर जाने का मतलब ये है कि यहाँ की फ़िज़ा भी आलूदा कर दी गई है। कहा यह जा रहा है कि ये दरख्त काटे गए हैं शहतूत के, जो पेपर मलबरी जो एलर्जी का सबब बनता था। एलर्जी का इलाज तो था, लोग वैक्सीनेशन करा लेते थे या एहतियात करते थे या मास्क पहन लेते थे, लेकिन अगर उन दरख्तों को काटा जाना भी था हाई कोर्ट की हुक्म के मुताबिक, तो जिस जगह दरख्त काटा गया उसकी जगह उसी खड्डे में दूसरा दरख्त लगना था या लगना चाहिए था, और ये ही इंस्ट्रक्शन थी अदालत की।
لیکن عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ پیپر ملبری کاٹا گیا اور اس کی جگہ 40,000 درخت لگائے گئے ہیں۔ ناظرین دکھائیے مجھے، کہیں یہ 40,000 درخت ملاحظہ فرمائیں۔ حافظ نعیم نے یہ کہا ہے کہ 40,000 درختوں کی بات کرنا محض عوام کو بیوقوف بنانے والی بات ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی شازیہ مری نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ درخت کٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لگتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور اس پر حکومت کا بدلتا ہوا موقف یہ بتا رہا ہے کہ حکومت عوام کو سراسر گمراہ کر رہی ہے۔ یہ کہنا کہ اسلام آباد کا کچھ ایریا گرین تھا اور کچھ ایریا براؤن تھا، ہم نے براؤن ایریا کو براؤن رکھنا ہے، آپ اس کو براؤن نہیں رکھ رہے، آپ اس کو کنکریٹ بنا رہے ہیں، آپ اس کی گرین ایریا کی تباہی پھیر رہے ہیں۔ محسن نقوی صاحب، کیا آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ جہاں سے درخت کٹے ہیں وہاں 40 واپس درخت لگیں گے اور کوئی تعمیرات نہیں ہوں گی، نہ یہاں کوئی یادگار بنے گی اور نہ مارگلا انکلیو کے نام پہ پوش قسم کی ہاؤسنگ سوسائٹی کوئی بنے گی؟ یہ وہ ہاؤسنگ سوسائٹی ہے جس کے لیے جو سی ڈی اے اور ایک اور ادارے کا جوائنٹ وینچر قرار دیا جا رہا ہے، اس میں سی ڈی اے کے ذمہ جو ہے وہ یہ کام ہے کہ وہ یہاں کے درختوں کی کٹائی کر کے جو غریبوں کی کٹیاں بنی ہوئی ہیں 2-2 کمروں کی، وہ گرا کے سڑکیں بنا کے اور راہ ہموار کر کے ان کو پلاٹنگ کر کے دے دے، اور پھر وہاں ایک شاندار ہاؤسنگ سوسائٹی بنے اور وہ اس کے بینیفیشریز وہی ہوں جو اس پاکستان میں تمام وسائل کے بینیفیشریز ہیں، جس پہ عوام کا کوئی حق نہیں ہے۔ یہاں عوام کے سانس لینے کے حق کو بھی سبوٹیج کیا جا رہا ہے اور کیا اس عوام ہی کے سر پر احسان چڑھا کر جا رہا ہے کہ یہاں پر عوامی زندگیوں کو محفوظ بنانے کے لیے صرف پیپر ملبری کاٹا گیا ہے۔ ایسا نہیں ہے، پیپر ملبری صرف نہیں کاٹا گیا، ہر وہ درخت کاٹ دیا گیا ہے جو موسم بنا رہا تھا، جو آکسیجن فراہم کر رہا تھا، جو ماحول بنا رہا تھا، جو اسلام آباد کی خوبصورتی تھی۔ اسلام آباد نام ہی خوبصورتی کا تھا، اسلام آباد نام ہی گرینری کا تھا، اسلام آباد نام ہی موسموں کا تھا۔ اسلام آباد کا قتل عام ہو رہا ہے اور بلا روک ٹوک ہو رہا ہے اور کسی کے کان پر جوں نہیں ریگ رہی۔ جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی نے تھوڑا سا انیشیٹو لیا اور آواز بلند کی ہے، لیکن یہ صرف آواز جو ہے پریس کانفرنس اور بیانات تک ہے۔ یہ آواز مؤثر تب ہوگی جب یہاں پر تعمیرات کو روکنے کے لیے اور تعمیرات کے بجائے درخت لگانے کے لیے احتجاجی مظاہرے ہوں گے اور دھرنے دیے جائیں گے۔ اس کے بغیر یہ حکومت رکنے والی نہیں ہے۔ یہ حکومت اسلام آباد کے عوام کی سانسیں چھین رہی ہے، یہ حکومت اسلام آباد کے عوام کے موسم چھین رہی ہے، یہ حکومت اسلام آباد کے حسن کی تباہی کا سبب بن رہی ہے، اور صرف حسن نہیں، نیچر کی تباہی کا سبب بن رہی ہے۔ اب نہ یہاں درخت ہوں گے، نہ تازہ ہوا ہوگی، نہ آکسیجن ہوگی اور نہ وہ پرندے ہوں گے۔ یہ بھی صحرا اور ریگستانوں کی طرح 50 سے 60 ڈگری ٹیمپریچر تک والا ایک شہر ہوگا جس میں صرف ایئر کنڈیشنرز کی پولوشن ہوگی، اور وہ ایئر کنڈیشن کے اندر بیٹھے ہوئے کمروں میں تو جو اس کو افورڈ کر سکیں گے وہ تو سکھ کے سانس میں ہوں گے، لیکن وہ عوام جو ایئر کنڈیشن افورڈ نہیں کر سکتی، جو ایئر کنڈیشن گاڑیاں افورڈ نہیں کر سکتی، جنہوں نے دن میں مزدوریاں کرنی ہیں، ان کے جسم فروری سے لے کے نومبر دسمبر تک چلچلاتی دھوپ میں جھلسا کریں گے۔ ناظرین، انتہائی افسوسناک صورتحال ہے گورننس کی، اور وہ پی ٹی آئی جس کا دعویٰ تھا سونامی ٹری، پی ٹی آئی کا المیہ یہ ہے کہ یہ صرف شخصی سیاست کرتی ہے۔ یہ عمران خان کے نام پر تو نکلتی ہے، ایشوز پر اگر یہ سیاست کرے تو اس کو لوگ یقیناً پذیرائی بھی دیں گے، لیکن ایشوز پر یہ ہمیشہ خاموش رہتی ہے، چاہے وہ کسی کا بھی ایشو ہو۔ اب اسلام آباد میں درختوں کی کٹائی پی ٹی آئی کو تو بالکل ہی نظر نہیں آ رہی۔ اس پر اگر کسی نے آواز بلند کی بھی ہے تو جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی نے۔ عوام میں تو خیر سکت ہی نہیں ہے کہ وہ کچھ چوں بھی کر سکیں، جبکہ نیشنل میڈیا بھی جو ہے اس وقت ایک بکاؤ مال سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ وہ تو ایک پروگرام کرتا بھی ہے تو اس کو ایڈوائس آ جاتی ہے اور پروگرام درمیان میں ہی رک جاتا ہے۔ آثار یہی نظر آ رہے ہیں کہ جو ٹمبر مافیا ہے، جو لینڈ مافیا ہے، جو ہاؤسنگ سوسائٹی مافیا ہے اور جو طاقتور مافیا ہے، وہ اپنی کرنی کر گزرے گا، اور عوام بل بلاتے اور چیختے چلاتے ہی رہ جائیں گے، اور کوئی ان کا
پرسان حال نہیں ہوگا، اور کوئی پرسان حال نہیں ہوگا جب تک اس وقت تک جب تک یہ اپنے حق کے لیے خود نہیں اٹھیں گے، اپنی سانسوں کی حفاظت یہ خود نہیں کریں گے۔ لوگ ان کی سانسیں تو کیا، ان کے نوالے تو کیا، ان کی نسلیں تباہ کر دیں گے۔ انتہائی افسوسناک مقام ہے ناظرین، دل خون کے آنسو رو رہا ہے اسلام آباد کی اس تباہی پہ۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، خدا انہیں ہوش کے ناخن دے اور یہ واقعی 40,000 نہ صحیح کچھ نہ کچھ درخت واپس لگا دیں۔